लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो पहली चीज ये है, रोजा रखिए, रोजे का एहतमाम कीजिए और रोजा रखिए तो इस तरह रखिए जैसे अल्लाह ने रोजा रखने का हुक्म दिया है। ये दूसरा बाब आपके सामने पेश करने लगा। पहले तो रोजा रखिए, अब जो रोजा रखते हैं उनके लिए इस तरह रखिए जैसे अल्लाह ने रखने का हुक्म दिया। अब अल्लाह ने रोजा रखने का हुक्म कैसे दिया? हदीस पाक में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बाज रोजेदार ऐसे होते हैं जिनको रोजे में भूख और प्यास के सिवा कुछ नसीब नहीं होता, यानी सिर्फ वो भूखे और प्यासे रहते हैं, बस उनको कुछ मिलना नहीं है। वजह इसलिए कि उन्होंने जो हलाल खाना था, तवज्जो करना, जो हलाल खाना था, जैसे खाना हलाल है ना, पानी भी हलाल है, मगरिब बाद तो खा सकते हैं ना, वो तो हलाल ही है, सुबह सादिक से पहले खा सकते हैं, हलाल ही है। लेकिन रोजा रखने की नियत करने की वजह से वो हराम हो गया तो रुक गए खाने पीने से। लेकिन जिस खाना जो हलाल था रोजे से पहले और रोजे के बाद, वो रोजे की हालत में तो हम रुक गए खाने पीने से, फ्रिज भरी हुई है फलों से रुक गए हैं, किचन भरा हुआ है खाने से रुक गए हैं, मगर गाली तो हमेशा हराम है। क्या रोजे में लोग गाली से भी रुके? पाप की नजर किसी औरत पे उठाना ये तो हमेशा हराम है। क्या आंखों को भी लोगों ने कंट्रोल किया? नमाज तर्क करना ये हमेशा हराम है, नमाज को छोड़ देना ये हमेशा हराम है। क्या लोग रोजे की हालत में नमाज के पाबंद हुए? बेशुमार रोजेदार हैं जो नींद से उठते हैं, बिस्तर पे सहरी खाते हैं, वहीं सो जाते हैं। ये कौन सा रोजा है जिसमें कोई नमाज ही नहीं? ये कौन सा रोजा? रोजे के मुतालिक मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है, रोजा वो है सही माना में। कौन सा रोजा? जो आंख का भी रोजा हो, जो जबान का भी रोजा हो, जो कान का भी रोजा हो, जो हाथ का भी रोजा हो, जो पैर का भी रोजा हो। आंख का रोजा यह है कि जिन चीजों को अल्लाह ने हराम कर दिया, रोजे की हालत में उन्हें ना देखो। यहां तो रोजे में लोग गेम खेलते बैठे हुए, देख लीजिए, टाइम पास कर रहे हैं। क्यों भाई गेम खेलते हो, तस्बीह क्यों नहीं पढ़ सकते? ये तो महीना तस्बीह और तिलावत का है, दुरूद शरीफ का है। अच्छा ये तो गेम खेल रहे, इसमें कोई तस्वीर तो नहीं है, ये हराम तो नहीं है। इस्लाम में वक्त जाय करना ही हराम है, तज़ीय औकात हराम है इस्लाम के अंदर। गेम खेलना मोबाइल पर ये हराम है। हालत रोजा में ये कौन सा हराम काम लोग लेके बैठ गए? बच्चे गेम खेल रहे हैं, जवान गेम खेल रहे हैं, औरतें गेम खेल रही है, लगे हुए सब मोबाइल पर। तो रोजा रखा तो क्या माज़अल्लाह हमने एहसान किया कि आप गेम खेलने बैठ गए? ये रोजा तो नहीं हो सकता। कुछ लोग सीरियल देखते हैं रोजे की हालत में, बल्कि ये रूहानी तरबियत का महीना है कि जब आंखों से पाप नहीं होगा, कानों से नाजायज हराम चीजें नहीं सुनेंगे, हाथ से किसी पे जुल्म नहीं करेंगे, जबान से किसी को गाली नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, गीबत नहीं करेंगे, पैर से हराम जगह चलकर नहीं जाएंगे, तो एक महीने के अंदर ये रूहानी तरबियत होगी। तो जब रमजान शरीफ तो चला जाएगा, लेकिन ये नेक आदतें इंसान में बाकी रह जाएगी। इस तरीके से इंसान की जिंदगी बदल जाएगी। ये महीना बदलने के लिए आता है, ये महीना इंसान को तब्दील करने के लिए आता है, ये महीना इंसान की जिंदगी में इनकलाब बपा करने के लिए आता है। अब जबान झूठ बोल ही रही है। कुछ लोगों का तो रोजा उस वक्त तक मुकम्मल ही नहीं होता जब तक वो दो चार लोगों से झगड़ा ना करें। बड़ा नाजुक होता है कुछ लोगों का रोजा, यानी उनका दिमाग चिड़चिड़ा हो जाता है रोजे के अंदर, इससे लड़, उससे झगड़, उसको गाली दे, उससे ये हालत होती है। रोजा ये नहीं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर कोई रोजे की हालत में तुमसे झगड़ा करे तो उसको कह दो कि भाई मैं रोजे से, मैं अपना रोजा खराब नहीं करना चाहता। रोजे में झगड़ा नहीं होना चाहिए, रोजा नहीं है। अब आपके सामने बताऊं, ऐसा रोजा रखो
کہ کھانے پینے کے ساتھ آنکھ پہ بھی کنٹرول ہو، زبان پہ بھی کنٹرول ہو، ہاتھ پہ بھی کنٹرول ہو، پیر پہ بھی کنٹرول ہو، سوچ پر بھی کنٹرول ہو۔ اب ایسے روزے کا صلہ کیا ہے؟ تو اللہ خود فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں۔ یعنی ہر نیکی اور ہر نیک عمل کی جزا جنت ہو سکتی ہے، لیکن روزہ تنہا وہ عبادت ہے کہ آپ نے جس کا حق ادا کیا اس کا صلہ جنت نہیں بلکہ مالک جنت ہے۔ سوچے تو صحیح روزہ کیا چیز ہے۔ مالک جنت کیسے صلہ ہے؟ مطلب یہ کہ اللہ روزے داروں کو اپنا دیدار نصیب فرمائے، روزے داروں کو خدا کا دیدار۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم اللہ کا دیدار کیسے کریں گے؟ تو آقا فرماتے ہیں جیسے تم آسمان پر چاند دیکھتے ہو بلا تکلف بلا تمثیل، تم اللہ کا یوں دیدار کرو۔ سوچئے حضور اتنے خوبصورت ہیں تو حضور کو بنانے والے رب کے حسن کا عالم کیا ہوگا؟ کائنات اتنی خوبصورت ہے تو کائنات کو بنانے والے رب کے حسن اور اس کے جمال کا عالم کیا ہوگا؟ تو اللہ کے لیے ایسا روزہ رکھو۔ اور پھر جاتے جاتے یہ مہینہ مواسات کا مہینہ، غم گساری کا مہینہ ہے، غم خاری کا مہینہ ہے۔ مواسات کا مطلب، غم گساری کا مطلب، غم خاری کا مطلب ایک دوسرے کا خیال رکھو، ایک دوسرے کا خیال رکھو، نمائشی طور پر نہیں، حقیقی طور پر۔ ایک دوسرے کا خیال رکھنے کا مطلب اگر کوئی حاجت مند نظر آئے اس کی حاجت کو پورا کرو، کوئی تکلیف میں نظر آئے اس کی تکلیف کو پورا کرو۔ بلکہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آخر اللہ رب العزت تو بے نیاز ہے، جن کے گھر کی فریجیں بھری ہے، کچن بھرے، ان کو بھوکا رہنے کا حکم کیوں دیا؟ کبھی سوچا روزے کا فلسفہ کیا ہے؟ کہ دن بھر تمہیں بھوکا پیاسا رہنا ہے، سب کچھ ہے پھر بھی بھوکا پیاسا رہنا ہے۔ جیسے کچھ نیکیاں کچھ عبادتیں خاص مالداروں کے لیے رکھی ہے، ویسے کچھ عبادتیں اللہ غریبوں کے لیے رکھ دیتا ہے۔ جیسے قربانی مالداروں کے لیے ہے، زکوٰۃ مالداروں کے لیے ہے، حج مالداروں کے لیے، یہ عبادتیں تو مالداروں کے لیے مخصوص کر دی۔ تو روزے جیسی بھوکے پیاسے رہنے کی عبادت بھی غریبوں کے لیے مخصوص کر دیتا۔ ایسا کیوں ہوا؟ سب روزہ رکھو، سب کو بھوکا پیاسا کیوں رکھوا رہا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ مالدار لوگ 11 مہینے پیٹ بھر کے حلق تک کھاتے ہیں، تو ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ بھوکوں کی بھوک کیا ہوتی ہے۔ جو بندہ جس تکلیف سے گزرے گا نہیں، اس کو اس تکلیف کا احساس کبھی نہیں ہوگا۔ جو یتیم نہیں تھا اس کو یتیموں کا درد کبھی پتہ نہیں چل سکتا۔ جو غریب نہیں ہو اس کو غریبوں کا درد کبھی پتہ نہیں چل سکتا۔ جو پیدائشی مالدار ہو ان کی فکر میں، اور جو غریبی سے مالدار کی طرف آئے ہیں ان کی فکر میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ کچھ غریب قافلے گزر رہے تھے مالداروں کی بستی سے، کچھ غریبوں کے قافلے گزر رہے تھے مالداروں کی بستی سے، تو وہ نیچے کی پڑی ہوئی روٹیاں اٹھا کر کے کھا رہے تھے۔ تو مالداروں کے بچوں نے ان کو دیکھا تو اپنے باپ سے پوچھا کہ یہ لوگ نیچے کی روٹی پڑی ہوئی کیوں اٹھا کے کھاتے ہیں؟ تو باپ نے جواب دیا بیٹے ان کو روٹی نہیں ملی اس لیے یہ روٹی اٹھا کے کھاتے۔ تو کہا ابا ان کو روٹی نہیں ملے تو انہیں چاہیے تھا کہ یہ دکان سے کیک خرید لیتے۔ اب اس بچے کو کیا پتا کہ جنہیں روٹی نصیب نہیں وہ کیک کہاں سے خریدیں گے، لیکن اس کی سوچ تھی چونکہ وہ مالدار گھر میں پیدا ہے۔ تو جو غربت، اسی لیے اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یتیم پیدا فرمایا، اسی لیے اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش غریب گھر میں فرمائی۔ کیوں کہ محبوب کو ایسی غربت سے گزارو اور ایسی یتیمی سے گزارو، کیونکہ جو غریبوں کا ماوا اور یتیموں کا ملجا بنا کر بھیجا گیا ہو، جب تک اس منزل سے گزریں گے نہیں تو وہ حقیقی درد کا احساس
جو ایک غریب کو غربت کی وجہ سے ہو سکتا ہے، ایک یتیم کو یتیمی کی وجہ سے ہو. اسی لیے تو اللہ کے رسول علیہ السلام یتیموں کو دیکھتے تھے تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ حضور خود یتیمی سے گزرے تھے، وہ در یتیم تھے. آقا فرماتے ہیں میں اس ماں کا بیٹا ہوں کہ میری ماں دھوپ میں سوکھا ہوا گوشت کھا کر کے زندگی گزارتی، اور میری ماں کو میں نے سوکھے ٹکڑے کھاتے ہوئے دیکھا. اللہ کے رسول علیہ السلام یہ فرماتے ہیں. تو یہ روزے جو رکھائے جاتے ایک مہینے تک، اس کی بہت ساری حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے 11 مہینے تک پیٹ بھر کر کھانے والوں ذرا ایک مہینے بھوکے رہ کر دیکھو کہ دنیا کے اندر جو قوم روٹی کے ٹکڑے کو ترس رہی ہے آخر بھوک کس چیز کا نام ہے، تاکہ ان کی بھوک کا تمہیں احساس ہو.